अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में बताएं कि इस्लामाबाद, लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में ज़लज़ला। रावलपिंडी, आज़ाद कश्मीर, मर्दान, पेशावर, सवात, मालाकंड, दीर, हरीपुर, एबटाबाद, चारसदा और करक और गिरदोनवाह में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 6 रिकॉर्ड की गई, जबकि गहराई 15 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ जुनूब मशरक़ी अफ़गानिस्तान में था। ज़लज़ले के बायस शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया। लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए। ज़लज़ले के बायस फिलहाल किसी किस्म के जानी और माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। ज़लज़ले के झटके अफगानिस्तान, भारत और ताजिकिस्तान में भी महसूस किए गए। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान कर दिया है। आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की कीमतें बरकरार हैं। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये कमी के बाद नई कीमत 269 रुपये 99 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। पेट्रोल की कीमत 264 रुपये 61 पैसे फी लीटर बरकरार रखी गई है। मट्टी के तेल की कीमत में 1 रुपये 46 पैसे की कमी। लाइट डीजल ऑयल 2 रुपये 40 पैसे सस्ता कर दिया गया है। नाज़रीन, भारत ने बगैर बताए फिर दरियाए चिनाब में पानी छोड़ दिया। भारत ने सलाल डैम के सारे गेट खोल दिए। इजराइल के मुताबिक भारत से आने वाला 8 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला 2 रोज़ बाद हेड मराला पहुंच जाएगा। हुकाम ने मुमकिन सैलाबी रेले से निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। तर्जुमान PDMA के मुताबिक ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया गया है। PDMA पंजाब के मुताबिक दरियाए चिनाब या दीगर दरियाओं में पानी छोड़े जाने से मुतालिक सरकारी तौर पर आगाह नहीं किया। सलाल डैम के स्पिलवेज खोले जाने की भी पेशगी इतला नहीं दी गई। DG इरफान अली काठिया के मुताबिक सिविल इंतजामिया और मुतालिका इदारे हाई अलर्ट हैं। दरियाओं में किसी भी बड़े रेले के बारे इंतजामिया शहरियों को पेशगी अलर्ट जारी किया जाएगा। पंजाब के 3 बड़े दरियाओं में तारीख का बदतरीन सैलाब से तबाही। 2200 से जायद देहात सफाई हस्ती से मिट गए, जबकि 20 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हो चुके हैं। 10 लाख एकड़ पर खड़ी फसलें पानी में डूब गईं। दरियाए सतलुज के सैलाबी रेले ने बहावलपुर में 7 बड़े जमींदारा बंद तोड़ दिए। हेड सुलेमाकी पर पानी का बहाव बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। पाकपतन, भावल नगर और विहाड़ी में 1.5 लाख क्यूसेक पानी गुजरने का इम्कान है। दरियाए रावी का बड़ा रेला हेड ब्लॉकी पहुंच गया है। अगले 24 घंटे इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं। चिन्योट में तालीमी इदारे 2 रोज के लिए बंद कर दिए गए हैं, जबकि रेनाला खुर्द, अहमदपुर सियाल और शौरकोट समेत दर्जनों आबादियां जेर आब हैं। हेडगंडा सिंह और ओज शरीफ के करीब मजीद बंद टूट गए हैं। सैलाबी पानी मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर और रहीम जार खान में भी तबाही मचाने को तैयार है। जिला इंतजामिया ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। 7 लाख से ज्यादा अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका है, तहम मजीद सैलाबी रेले पहुंचने का खदशा है और सूरत हाल तशवीशनाक बनी हुई है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर का कहना है कि मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का अमल जारी है। सैलाब ज़दा इलाकों में मवासलाती ढांचा बुरी तरह मुतासर है। मुतासर इलाकों में रसाई ढांचे की बहाली तक मुमकिन नहीं। मुल्क में अब तक 850 के करीब कीमती जानों का ज़िया हुआ है। जख्मियों की तादाद 1150 से जायद है। 6 लाख लोगों को आबी गुजरगाहों से निकाला गया है। असल नुकसान का आदाद शुमार अक्टूबर के बाद कौमी सतह पर मरतब किए जाएंगे। गुड्डो बिराज पर ज़्यादा से ज़्यादा 12 से 13 लाख क्यूसेक का रेला होगा। 2 दिन बाद 7 से 8 लाख क्यूसेक के रेले त्रेमू में दाखिल होंगे। 4 से 5 सितंबर को सैलाबी रेले इकट्ठे होकर गुड्डो बिराज की जानिब जाएंगे। 4 से 5 सितंबर के दौरान बड़े रेले इकट्ठे होने का इम्कान है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन लाहौर ने मशरकी दरियाओं और नालों के लिए अहम सैलाबी वार्निंग जारी कर दी है। वार्निंग के मुताबिक शुमाल मगरबी राजस्थान में ताकतवर मानसून सिस्टम और शुमाली पाकिस्तान पर मगरबी हवाओं की मौजूदगी के बायस शदीद बारिशों का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 1 से 3 सितंबर के दौरान दरियाए सतलुज, दरियाए ब्यास के घंटा सिंह वाला के ऊपर के इलाके, दरियाए रावी और चिनाब के भालाई हिस्सों में शदीद बारिशें मुतवक्के हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इन बारिशों के नतीजे में दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब में इंतहाई बुलंद और गैर मामूली सतह के रेले आने का खदशा है, जबकि दरियाए रावी और चिनाब से मुल्हिका नालों में भी पानी की सतह बढ़ने का इम्कान है। गुजरांवाला और गुजरात डिवीजन में शहरी सैलाब का खतरा भी जाहिर किया गया है। नाज़रीन, चिन्योट में सैलाबी रेले ने तालीमी इदारों और सेहत मराकज़ को शदीद मुतासर किया है। ज़िला भर में 101 स्कूल पानी की जद में आ गए, जिनमें चिन्योट के 10, लालियां के 33, बवाना के 58 स्कूल शामिल हैं। सैलाबी पानी 10 बड़े हाई स्कूलों और 40 से ज़ायद स्कूलों के कमरों तक दाखिल हो गया है, जबकि 5 बड़े मराकज़ सेहत भी ज़ेर आब आ गए हैं, जिसके बायस सर्विस की फराहमी मुअत्तल है। डिप्टी कमिश्नर सफ़ीउल्लाह गोंदर का कहना है कि स्कूलों और अस्पतालों की फौरी बहाली के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं।
اسسٹنٹ کمشنر پتوں کی فرض پر قربان قصور میں سیلابی دورے کے دوران ہارٹ اٹیک سے جاں بحق، ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا کا گہرے غم اور افسوس کا اظہار، کہا اسسٹنٹ کمشنر پتوں کی فرقان احمد ہیڈ بلاکی میں سیلاب کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے، فرقان احمد کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ چشتی اور ملکہ علاقوں میں دریائے ستلج کی تباہ کاریوں کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ مزید 5 بڑے حفاظتی بند ٹوٹنے کے بعد سیلابی پانی تیزی سے آبادیوں میں داخل ہو گیا ہے، جس سے صورتحال مزید سنگین ہو چکی ہے۔ بند ٹوٹنے سے دولا اکوکا، شادم شاہ، کالیے شاہ، میرن، بلوچاں، مہتا، جھنڈو کے علاقے شدید متاثر ہو گئے ہیں۔ شدید سیلاب کے باعث 8,558 رقبے پر کھڑی تیار فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ 25 معزہ جات شدید متاثر ہوئے ہیں۔ سیلاب کے باعث 14,322 افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ 5,708 پالتو جانوروں کو نقصان پہنچا ہے۔ شدید سیلاب کے باعث کماد تلی، جوار، دھان، کپاس کی تیار فصل کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے تحصیل انتظامیہ کی جانب سے 6 فلڈ ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے شدید بارش کے باوجود سرحدی علاقے تلوار پوسٹ اور دیگر سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے متاثرین کی دلجوئی کی اور ریسکیو سرگرمیوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے شیخ پورہ نو کے مقام پر قائم فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ کیا اور وہاں موجود افراد سے ملاقات کی۔ گٹی گرینجر کے سیلاب زدہ علاقے سے کشتی کے ذریعے آنے والے متاثرہ خاندانوں کا خود استقبال کیا، ان سے حالات دریافت کیے اور ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کروائی۔ وزیر اعلیٰ نے کشتی سے اترنے والے معصوم بچے کو گود میں اٹھایا اور پیار کے بعد ماں کے سپرد کیا، جس پر متاثرین نے جذباتی رد عمل کا اظہار کیا۔ انہوں نے ریسکیو بورڈ سے آنے والی خواتین سے خیریت دریافت کی، انہیں تسلی دی اور کہا آپ تنہا نہیں، پنجاب حکومت آپ کے ساتھ ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ریسکیو 1122 ضلعی انتظامیہ اور دیگر متعلقہ اداروں کی کاوشوں کو سراہا اور ہدایت کی کہ متاثرہ خاندانوں کو نہ صرف فوری امداد بلکہ بحالی تک مکمل سہولیات فراہم کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ پنجاب کے مشرقی دریاؤں میں سیلابی صورتحال ہے۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے انتظامات مکمل ہیں، انسانی جانوں کا تحفظ یقینی بنائیں گے، مال مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جائے گا۔ تریموں سے پنجنت تک پانی پہنچنے میں 3 دن لگیں گے۔ سیلابی ریلے پنجنت میں آ کر جمع ہوں گے۔ پنجنت پہنچنے کے بعد پانی گھڈو براج میں آئے گا۔ دریا سندھ میں پانی کا بہاؤ 2 لاکھ کیوسک ہے۔ ہم نے سپر فلڈ 9 لاکھ کیوسک کی تیاری کی ہوئی ہے۔ پنجنت پہ کے بعد پھر گڈو براج پہ ہمارا پانی آئے گا۔ اس سیلاب کے حوالے سے ہماری اسٹریٹجی کیا ہے؟ سب سے پہلے تو ہم نے انسانی جان اور جو لائف سٹاک ہے، مال مویشی، اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ تو پہلی پرائرٹی تو یہ ہے کہ ہم ان کو پروٹیکٹ کر سکیں۔ ریمو سے لے کے پنجنت تک 3 دن سے اوپر لگیں گے، 3-3.5 دن لگیں گے پنجنت تک پانی پہنچنے میں۔ دریائے سندھ پہ تقریباً 2 لاکھ کیوسک پانی چل رہا ہے۔ ہم نے تیاری 9 لاکھ کیوسک کی ہے، سپر فلڈ کی۔ راوی ستلج اور چناب میں تاریخ میں پہلی بار غیر معمولی سیلابی صورتحال ہے۔ وقت پر انخلا سے قیمتی انسانی جانوں کو بچا لیا گیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس، کہا کہ جانی نقصان کی سب سے بڑی وجہ گھر مویشی نہ چھوڑنا ہے۔ 7.5 لاکھ افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ 20 لاکھ سے زیادہ افراد سیلاب سے متاثر ہوئے۔ حکومت کی سب سے بڑی ترجیح عوامی جانوں کو بچانا ہے۔ 2207 معزہ جات شدید متاثر ہوئے۔ 400 سے زائد ویٹرنری کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ حکومت پنجاب کے تمام مشنری اور ادارے اس غیر معمولی صورتحال سے نمٹ رہے ہیں۔ سیلابی پانی اتر جانے کے بعد شہریوں کے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بتائیں کہ چین میں شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف وفد کے ہمراہ اجلاس میں شریک ہوئے۔ روس و ترکیہ کے صدور، بھارتی وزیر اعظم سمیت دیگر رہنماؤں کی بھی شرکت۔ ملک میں احتجاج کے باعث انڈونیشین صدر شرکت نہ کر سکے۔ روسی صدر پیوٹن اور بھارتی وزیر اعظم کی چینی صدر سے الگ الگ ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی چینی صدر سمیت دیگر رہنماؤں سے ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ لندن میں استقبال میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان خصوصی سابق وزیر مذہبی امور سید حامد سعید کاظمی کے علاوہ بڑی تعداد میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں لندن سے ہمارے نمائندے عمران راجہ اپنی رپورٹ میں۔ مشرقی لندن کے علاقے والدھمسٹو میں فیضان اسلام انٹرنیشنل کے زیر اہتمام سالانہ میلاد کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔
جس میں پاکستان سے برطانیہ کے دورے پر آئے ہوئے سابق وزیر مذہبی امور سید حامد سعید کاظمی نے بطور مہمان خصوصی، جبکہ سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات اور لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حاضرین نے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود السلام اور نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ حامد سعید کاظمی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے کہا کہ نبی اکرم کی ولادت تمام جہانوں کے لیے رحمت کا دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ وقت اس بات کا متقاضی ہے کہ نوجوان نسل کو عشق رسول کی طرف راغب کیا جائے اور نبی کی تعلیمات کے مطابق زندگی کو بسر کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ نبی اکرم نے دور جاہلیت میں امن، سلامتی، عفو درگزر اور انسانیت کی قدروں کو فروغ دیا۔ آپ کی تعلیمات اور اقدار رہتی دنیا تک مشعل راہ ہیں۔ سید حامد رضا کا کہنا تھا کہ میلاد النبی کا مقصد نبی اکرم کی تعلیمات سے آگاہی حاصل کرنا اور دنیا میں اسلام کا حقیقی چہرہ پیش کرنا ہے۔ دیگر علماء میں شیخ غلام ربانی افغانی، علامہ اعجاز احمد ناروی، علامہ ثناء اللہ سیٹھی، علامہ نواز جلانی، قاری حامد شریف، قاری محمد علی، قاری محمد شفیق، قاری طارق محمود اور حافظ اسامہ نے اپنے خطاب میں حیات طیبہ اور تعلیمات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر انسان دنیا اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار ہو سکتا ہے۔ کیمرامین طارق خان کے ساتھ عمران راجہ، ABN نیوز، ایسٹ لندن۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔